हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम की बात चल रही थी मेरे करीम आका की। एक मर्तबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल चाहा कि आज सारे काम से फारिग हूं, आज मैं मस्जिद नबवी के अंदर खूब लंबी नमाज पढ़ूंगा और खूब तवील क़िरात करूंगा, लंबा कुरान पढ़ूंगा। क्योंकि जब हुजूर अलैहिस्सलाम कौम की इमामत करते थे तो आकाए करीम मुख्तसर नमाज पढ़ाते थे, और जब अकेले पढ़ते थे तो पूरी पूरी रात खड़े रहते थे। आज करीम आका के दिल में ख्याल है, सरकार के दिल में ख्याल है कि मैंने आज लंबी नमाज पढ़ना है, बहुत तवील नमाज पढ़ना है। हुजूर ने नमाज शुरू की, इधर नमाज शुरू हुई, उधर कहीं से बच्चे के रोने की आवाज आई। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब बच्चे के रोने की आवाज अब हुजूर के कानों से टकराई तो आकाए करीम ने बच्चे के रोने की आवाज पर अपनी नमाज को मुख्तसर कर दिया, अपनी नमाज को शॉर्ट कर दिया। जरा सोचो तो सही, मुस्तफा जाने रहमत की नमाज है, अल्लाह के हबीब की नमाज है, सैयदुल अंबिया की नमाज है, इमामुल अंबिया की नमाज है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने बच्चे के रोने की आवाज पर अपनी नमाज को शॉर्ट किया, मुख्तसर किया, और मुख्तसर करने के बाद मेरे करीम आका ने जल्दी से सलाम फेरा, और जहां से बच्चे के रोने की आवाज आ रही थी हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम उस वो आवाज पर चलते हुए गए तो क्या देखा कि हुजूर के पड़ोस में एक बच्चा रो रहा है। रात का वक्त था, मदीने मुनव्वरा के अंदर रात ने सियाह चादर लोगों के सरों पे डाल दी थी। सोने वाले सो रहे थे, अल्लाह के लिए रोने वाले रो रहे थे, इबादतों की सौगात पेश करने वाले इबादत कर रहे थे। कुदसियाने फलक रात की आखिरी पहर में मुस्तफा करीम की बारगाह में तहियत और सलाम की नजरें लेकर, तहियत और सलाम के गजरे लेकर बारगाह रिसालत में हाजिर हो रहे थे। लेकिन अल्लाह का प्यारा हबीब आमिना का दुर्र यतीम एक बच्चे की रोने की आवाज पर बेचैन होकर सरकार उस आवाज के इशारों पर आगे बढ़ रहे थे। करीम आका अलैहिस्सलाम ने जहां आवाज आ रही थी वहीं पर दरवाजे के बाहर रुके और आका ने दरवाजे पे दस्तक दी। अंदर से आवाज आई, कौन? मेरे करीम आका ने फरमाया, मैं मोहम्मद हूं। इत्तेफाक से वो जो घर था वो घर मेरे आका के मुहिब का घर नहीं था, वो घर किसी मुसलमान का घर नहीं था। जब अंदर से आवाज आई, कौन? जवाब मेरे करीम आका ने दिया तो अंदर से लहजा बदल गया और उसने कहा, इतनी रात को मेरे घर पे मोहम्मद का क्या काम है? तो मेरे करीम आका उस पे नाराज नहीं हुए, इसलिए कि जिनका ज़र्फ जितना होता है वो उतनी बात करते हैं। लोग औकात के मुताबिक बात करते हैं। मुस्तफा जाने रहमत की शान क्या है? अल्लाह अकबर। करीम आका अलैहिस्सलाम से जब कहा गया कि इतनी रात को मेरे घर पे मोहम्मद का क्या काम है, तो करीम आका ने फरमाया, तेरा बच्चा रो रहा है इसलिए मैं तेरे घर आया हूं। दूसरा जवाब आया, बच्चा मेरा रोता है, आपका क्या होता है? करीम आका ने फरमाया, मैं किसी की आंखों में आंसू नहीं देख सकता, इसलिए मैं आया हूं कि तेरा बच्चा क्यों रो रहा है, तेरे बच्चे के रोने की वजह क्या है? तो आवाज आई, कहते हैं जब नफरत और मोहब्बत की जंग होती है तो जीत हमेशा मोहब्बत की होती है। हुजूर ने मोहब्बत भरा जवाब दिया, दरवाजा खुल गया और उसके बाद एक औरत ने कहा कि दरअसल बात यह है, बच्चे के रोने की वजह यह है कि मेरा शौहर एक तवील अरसे से बाहर गया हुआ है और वो लौट करके नहीं आया, और मेरे घर का जो साजो सामान था वो खत्म हो गया है, हत्ता के चिराग का तेल भी खत्म हो गया है और चिराग बुझ गया है। तो चिराग बुझने की वजह से, घर में अंधेरा होने की वजह से मेरा बच्चा डर के मारे रो रहा है। करीम आका ने सुना कि बच्चा अंधेरे की वजह से रो रहा है। अल्लाह के हबीब अपने काशाने अक़दस में तशरीफ ले गए और अपने घर का चिराग लाकर उस औरत के घर में दिया। वो औरत यहूदी थी, हुजूर की कट्टर दुश्मन थी, उसका शौहर भी कट्टर दुश्मन था। हुजूर अलैहिस्सलाम को से वो दुश्मनी करते थे, मगर मेरे नबी तो दुश्मनी करने नहीं आए थे। हुजूर तो मोहब्बत के पौधे लगाने आए थे, आका तो मोहब्बत के फूल खिलाने आए थे, हुजूर तो मोहब्बत के गुलिस्ता सजाने आए थे। जब उसने आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का चिराग लिया और अपने घर में रखा, घर में रोशनी हो गई, बच्चे ने रोना बंद कर दिया, बच्चे का रोना बंद हुआ, हुजूर मुस्कुरा करके घर आ गए। खुदा का करना ये, अल्लाह का करना ये कि जिस रात ये वाकया पेश आया उसी सुबह को उसका शौहर घर वापस आया, और वापस आने के बाद उसने पूछा
کہ میں تو ایک چراغ چھوڑ کر کے گیا تھا, یہ دوسرا چراغ کہاں سے آیا. اس نے رات کا پورا واقعہ اپنے شوہر کو بیان کیا, اپنے شوہر سے کہا. اس کے شوہر نے سنا, کہتے ہیں سننے کے بعد اس نے کہا چلو محمد عربی کو ان کا چراغ واپس کر کے آتے ہیں. جب وہ میرے نبی کے گھر کا چراغ لے کر کے چلے اور آقا کی بارگاہ میں پہنچے تو وہ دونوں یہودی اور یہودن اس قدر حضور کے کردار سے متاثر ہو چکے تھے, حضور کے پڑوس میں رہتے تھے, لیکن کتنا اللہ اکبر حضور نے ان کو متاثر کیا کہ جب چراغ لے کر کے آئے تو اس یہودی نے کہا اے محمد عربی روح فدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آپ نے رات کو اپنے گھر کا چراغ میرے گھر میں جلا کر کے میرے گھر کے اندھیرے کو دور کر دیا ہے, اب ذرا ایمان کا چراغ جلا کر میرے دل کے اندھیرے کو بھی دور فرما دو. اور وہ دونوں کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے. آپ دیکھیں حضور علیہ السلام کا کردار یہ تھا پڑوسیوں کے ساتھ. لیکن ہم کیا کرتے ہیں؟ اگر ہم اپنے آپ کو دیکھیں, ٹٹولیں اپنے آپ کو, بلکہ آج تو حالت یہ ہے ہم چاہتے ہیں کہ دوسروں کے بچے بگڑے. حضور روتا ہوا نہیں دیکھ سکتے تھے اور ہم دوسروں کے بچوں کو بگاڑنا چاہتے ہیں. اگر ہم دیکھیں گے کہ کسی کا بچہ غلطی کر رہا ہے تو دل ہی دل میں خوش ہوتے, اچھا ہے بگڑنا چاہیے, تاکہ ہم اس کو تانا دے کہ تیرا بچہ کیسا ہے. نہیں, اگر آپ کسی کے بچے کو غلط کرتے دیکھیں تو اس کو پیار سے سمجھائیں. بلکہ آج تو بہت افسوس کا مقام ہے, مسلمانوں کے محلے میں گانجا اور چرس لوگ بیچتے ہیں. گانجا اور چرس, مجھے تو کچھ لوگوں نے یہاں تک بتایا کہ اب تو مسلم محلوں کے اندر عورتیں بھی نشاور چیزیں بیچ رہی ہیں. اس قوم کا کیا ہوگا جس قوم کی عورتیں بھی نشاور چیزیں بیچے؟ یعنی مال کے ہم کس قدر لوبھی ہو گئے, مال کے کس قدر ہم عاشق ہو گئے, دولت کے کس قدر دیوانے ہو گئے. حلال سے آ رہا ہے کہ حرام سے آ رہا ہے اس کی کوئی فکر ہی نہیں. عورتیں گھروں میں اگر نشاور چیزیں بیچے, ابھی جو شہر کے حالات چل رہے ہیں مالیگاؤں میں, ایک طویل عرصہ بیتا ہمارے شہر میں, محبتوں کا ماحول تھا, لیکن اب پھر سے وہ اس کو چکو مار رہا ہے, وہ اس کو چھری مار رہا ہے, وہ اس کو گپتی مار رہا ہے, وہ منہ پہ رومال باندھ کر کے بات کرتے ہوئے کوئی جا رہا ہے تو اس سے موبائل چھین رہا ہے. میں کہتا ہوں مالیگاؤں کے مسلمانوں کو چلو بھر پانی میں ڈوب کر مر جانا چاہیے. میری باتیں بری لگتی ہے, لوگ میری مخالفت بھی کرتے ہیں کہ بہت سخت بولتا ہے یہ, لیکن سوچے تو صحیح نا, آپ غور تو کریں. آپ صرف اتنا سوچیں, توجہ میری طرف رکھیں, میں اپنی بات سمیٹ رہا ہوں, توجہ میری طرف رکھیں. جب یہ خبریں اخبارات میں چھپتی ہوگی کہ 350 سے زائد مسجدوں کا شہر, مسلم اکثریتی علاقہ, گنبد و مینار کا شہر, وہاں پر مسلمانوں کے لڑکے ہاتھوں سے موبائل چھین لے جا رہے ہیں, مسلمانوں کے لڑکوں کے ہاتھ میں گپتی ہے, تلواریں ہیں, چکو ہے, چھری ہے, یہ صورتحال ہے. سوچئے ذرا دوسروں کو میسج کیا ملتا ہوگا. یہی نا کہ مسلمان مار پیٹ والے لوگ ہیں, مسلمان دہشت گرد لوگ ہیں, مسلمان لڑاکو لوگ ہیں, مسلمان فسادی لوگ ہیں. اس پر کون کنٹرول کرے گا؟ پیام محبت کون پیش کرے گا؟ پیغام محبت لے کر کون سامنے آئے گا؟ محبتوں کی شمع کون جلائے گا؟ اگر سب گونگا گڑ کھا کر بیٹھیں گے تو حق کون بولے گا؟ اور میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, کسی کو مار کر ملتا کیا ہے ہمیں؟ ہمیشہ یاد رکھنا, کسی کو دکھ دینے والا کبھی سکھ سے زندگی نہیں گزار سکتا. ہم وہ لوگ ہیں جنہوں نے خود مصیبتیں اٹھا کر کے لوگوں کے سامنے حسن سلوک کی پیش کیا ہے. دیکھو جنگ کتنی خطرناک ہوتی ہے. جنگ جب ہوتی ہے تو ہر بندہ چاہتا ہے, توجہ بہت خاص بات کہنے لگو اپنے جوانوں کے لیے, بھائیوں مارنا, کسی کو مارنا یہ طاقتور کی علامت نہیں ہے. جو بزدل ہوتے ہیں وہ مارا کرتے ہیں, طاقتور تو لوگوں کو بچایا کرتے ہیں. طاقتوروں کا کام بچانا ہے, بزدلوں کا کام مارنا ہے. بزدل وہ لوگ جو لوگوں کو مارتے پیٹتے اور زخمی کرتے ہیں, ان کو کبھی سکون نہیں ملتا.
وہ کبھی سکون سے نہیں رہ سکتے، وہ کبھی چین سے زندگی نہیں گزار سکتے۔ اور یاد رکھنا، مارنے والا ایک دن خود مار کھا کر کے تباہ اور ذلیل ہو جاتا ہے، اگر اس کو انسان نہ مارے تو پھر اس کو قدرت مارا کرتی ہے، اور قدرت اس کے لیے انتخاب کرتی ہے کہ تم نے نہیں دیکھا وہ فرعون جو بنی اسرائیل کے بچوں کو قتل کرتا تھا، ان کی بیٹیوں کو زندہ رکھتا تھا، جب اس کو کوئی انسان نہ مار سکا تو قدرت نے اس کو، فرعون کو جو ہے دریا میں غرق کر دیا، اور آج تک کے بے گور و کفن پڑا ہوا ہے، اس کو کفن بھی نصیب نہیں ہے۔ دوسروں کو قتل کرنے والا، دوسروں کو مارنے والا، دوسروں کو دکھ دینے والا ایسی بری موت مرتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کتے کی موت مرتا ہے، میں کہتا ہوں کتا بھی نہیں، کتا مرتا ہے تو اس کو بھی تو کچھ لوگ آ کر کے رستے سے ہٹا کر کے کہیں ڈال دیتے ہیں۔ جو انسانوں کا قاتل ہو وہ کتے سے بدتر موت مرتا ہے۔ فرعون کو آج تک کے کفن نہیں ملا، کفن۔ ابھی واٹس ایپ پر ایک میسج گھوم رہا تھا، مجھے بھی لوگوں نے بتایا کہ کسی مردے کا بھی پاسپورٹ بنایا، اور سب سے پہلے فرعون کا پاسپورٹ بنا۔ پتہ نہیں کہاں تک بات صحیح ہے، ابھی تک پڑا ہوا ہے وہ میوزیم کے اندر، نہ کفن ہے نہ قبر ہے، ننگا پڑا ہوا ہے، اور اس کو لوگ دیکھنے کے لیے جاتے ہیں۔ عبرت ہے، عبرت۔